مجید بھائی وہ ہمارے پیارے دوست. جی بالکل بالکل پیارے دوست, بہت خوشی تھی یعقوب میرا سارے کو. السلام علیکم, میرا نام ہے محمد یعقوب, تسا دے پے یوٹیوب چینل محمد یعقوب پردیسی. امید ہے سارے دوست خیر خیریت نال ہوسن. اج دا ولاگ کرن دے سٹارٹ تے جڑے دوست سارے چینل تے نوین سارے چینل کو سبسکرائب کر گنو, لائک کرو شیئر کرو. تو آج میں ویندا پیا کوئی دوستاں کو ملن, میرے علاقے دے دوست ہیں, میں بھی اسلام آباد ہی چاں, وہ بھی اسلام آباد ہی چن, کہ میرے تو ہن کوئی دور 22 کلومیٹر دور ہیں. تو آج جلدے ہیں انہوں کو گپ شپ لینے ہیں, تھوکو ملوینے ہیں کیڑے ہیں, کافی دوستان دے جانا لے حسن. جی دوستو جلدے پہ ہیں ہونے تو کوئی رستے دے ماحول لکھائیں ہیں. دوستاں کو یار ہاتھوں خالی بندہ اچھا نہیں لگتا, چلو میں کہ دوست یار کھا گنسن, میں فروٹ گن گن میرے موٹر سائیکل تو سیف گارڈ کا نہیں, موٹر سائیکل ہینڈل نال ہی ٹانگ دینے ہیں, ہوں جلدے پے ہیں, بس تھوڑا جہا سفر رہ گئے. دوستو اس ٹائم میں پہنچ چکا ہوں اپنے دوستاں کو, اے میرے بہو پیارے دوست ہیں مجید, انہوں کافی دوست جان دے سن, تو اے بھی بھائی اتھاؤں دین مجید بھائی دیکھنا لو کیا جڑے دوست مائی کو جان دین انہاں کو میری طرف سارا کو سلام, تے بہت خوشی تھئی جو کو مہربانی جنے میں تابیدار میں کو سلنا ہوندا چا پیندے وے تے. جی بسم اللہ آ ونجو چا تیار ہے شروع کر کھاتی مجید بھائی بھائی جان جو کو شروع کر لالا آو تو پہلے تھوک جس کی لوے نہیں آ ونجو. جی دوستو سڈی روٹی تیار تھی چکی ہے, سرائکی صوبہ تا دن, اے مجید بھائی دوست ہیں سارے, تے آؤ دوستو تساں کھا دے تو. جی بسم اللہ کھانا تیار ہے. جی دوستو صوبہ تھی چکی ہے, رات مجید بھائی اور نال کافی گپ شپ لگی رہی ہے انہاں دوستاں نال, تے کافی میں انہاں خدمت کیتی ہے, مہربانی انہاں دی, جلدے انہاں کوئی تھوک ماحول شول لکھیندے ہیں جتھے راندے پین, تے مجید بھی جلو نا چکر سے. مجید بھائی وہ میرے پیارے دوست. جی بالکل بالکل پیارے دوست, بہت خوشی تھی یعقوب میرا سارے کو. اساں ویلکم صحیح کیوں نے, اساں نوکریاں کرو بھی راواں دیا, جلدے پہن لالا تھو کوئی ماحول شول دکھینے ہیں, اے جتا راندے پہن کوئی نہ تھو سیٹنگ شیٹنگ دکھینے ہیں, متاں پارکنگ سمجھائے تو سمجھو پارکنگ ہی. دوستو تساں کوئی ماحول لے دے پے ہو سو, ماشاء اللہ بہت خوبصورت گراسی پلاٹ, یہ پیچھا دوستو لے دے پے ہو سو ساری, سمجھو اتھے ہی میں جتھے آیا ودا مجید بھائی کو تھوڑا دیہات دا علاقہ ہے, پیچھا ساری کنک جتنی نظر آتی پی اسی پیچھا کنک ہے, اتھا تو ہالے کافی یعنی کنک ساوی ہے سارے کول, کنک اکثر تیار ہیں اتھا کافی ساویاں کنک ہیں ہالے پہ. ہوں واپس
مجاہد بھائی روکا دیں سب بنن دے میں نہ دے پاؤ سب بہو ماشاءاللہ بہو خوبصورت بہو خوبصورت بہو خوبصورت بہو ہی خوبصورت کوٹھی تھئی مجاہد اوری رانن دوست تری ایتھے رانن جی دوستو تساں دے پاؤ سو خوبصورت جگہ مجاہد بھائی آخر تھک جل دیں کوئی ماحول لکھے ایک ڈیم ہے اتنا مچھلی راندھی ہے اتنے ساری مچھلی ہیں ایک دیہاتی ماحول ہے اے بھائی مجاہد کھڑن اے سارے کنکن چیک کرے سو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت اتنے ساری مچھلی ہے نظر تو نہیں ہے تھوکری کھاواں ہاں اس ٹائم میں وہدا پیا واپس تے ان کافی دوستوں مل کے بہت ہی خوشی تھی ہے ٹھیک ہے مجاہد بھائی شکریہ اللہ حافظ زندگی رہی تے بلا مل سوں انشاءاللہ ٹھیک ہے بھائی جان اللہ حافظ جی دوستو تھوکو آج دی ساری ویڈیو اچھی لگی ہو سی اگر ساری ویڈیو اچھی لگے سارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو شیئر کرے سو مل سوں ایک نویں ویڈیو تب کے لیے اللہ حافظ